बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, यहाँ पर हमने देखा कि आमना जो है उसके घर की छत जो है वो डलने लगी है। अच्छा, यहाँ पर मैं एक बात बताऊँ, आमना अपने घर के लिए बहुत खुश है। ठीक है, अल्लाह ताला रहना नसीब करे उस घर में। हम उनके लिए किसी का भी जो घर बन रहा है तो उनके लिए हम वेल विशर हैं। मगर यहाँ पर आमना के दिल में क्या डर है? देखिए, यहाँ पर आमना ने अपना जो बचपन है वो एक पॉवर्टी लाइफ में गुजारा। कोई बहुत ज़्यादा अमीर नहीं देखी, शहाना लाइफ नहीं देखी, और इसका जिक्र उन्होंने ख़ुद भी किया है कि भाई हमने एक बहुत बड़ी लाइफ मुश्किल में गुजारी, जिसमें सबसे बड़ी आयशा है। उसने बहुत सारा सेक्रीफाइस किया होगा यार, डेफिनेटली किया होगा, अब वो जो भी करे। तो यहाँ पर जब छत पड़ रही है उसके लिए आमना ने ज़रदा बनाया, और उसने आई थिंक काफ़ी सारे जो जिनको खिलाने वाले हैं, जिनको खिलाते हैं, जिनमें मजदूर भी है, घर वाले भी हैं, ज़ाहिर वो भी खा सकते हैं। लेकिन यार, जब आप इतने अमीर हो, आपको अल्लाह ने इतना पैसा दिया है, तो आपको जो है इतनी मेहनत करने की ज़रूरत क्या है? आप बाहर से भी बनवा सकते हो। तो आई थिंक ये जो ज़रदा उसने घर में बनाया, एक तो मैं बताऊं कि ये जितना भी काम करते हैं, चाहे जितने लोगों की दावतें करें और इफ्तारी बनाएं, तो ये जितने भी दिखाते हैं ना, हमने 100 लोगों के लिए ये खाना बनाया, 100 लोगों के लिए ये सब कुछ किया, ये सब कुछ हमारे पास आता है एडिट होके। यहाँ पर कोई भी इंसान, कोई भी औरत जिसके अपने बच्चे भी हों, घर भी हों, ज़िंदगी के और काम भी हों, वो कोई इतना ज़्यादा पूरा, जिसने मरियम की दावत की थी, फिर अब जो काम किया है, वो अकेले ही नहीं कर सकता। यहाँ पर सपोर्ट इनके साथ होती है। जैसे हम लेडीज़ हैं ना, हम व्लॉगर्स नहीं हैं, हमारे पास कोई बहुत ज़्यादा हाई लेवल की सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, तो हम तो करते ही हैं सारा काम। आप लोग, हम लोग, सब लोग काम खुद करते हैं, और घर भी संभालते हैं, डिफरेंट काम होते हैं। अगर जॉब्स कर रहे हैं तो वो भी हैं। लेकिन ये जो होता है ना, बहुत हाई प्रोफाइल लोग होते हैं, और इनके लिए इस चीज़ की कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और इनके लिए ज़ाहिर इनके घर में वो भी आती है जो इनकी मेड है, तो जाहिर सी बात है ये उस मेड के थ्रू बहुत आसानी भी मिल जाती है इनको कामों में। तो फ्रेंड, यहाँ पर जितने भी वीडियोस हम देखते हैं ये एडिट होने के बाद देखते हैं। यहाँ पे हेल्प के बगैर आप इतने लोगों का खाना बना ही नहीं सकते यार। चले ठीक है, आपने खाना बना लिया, आप दे सकते थे, आप कैटरिंग वालों को भी दे सकते थे, क्योंकि आप अफोर्ड कर सकते हो। नहीं दिया, मर्ज़ी आपकी, चले अच्छी बात है कि आपने बना लिया या किसी की हेल्प से बनाया। यहाँ मेरा एक क्वेश्चन है, जिस तरीके से आमना का और उमैर का एक प्लान था, एक ड्रीम था, जिस तरीके से उन्होंने बताया कि अपने बच्चों की भी शादियाँ वो इसी घर में करेंगे, और फिर आमना ने कहा कि जिस तरह मेरे अब्बू की ख्वाहिश थी कि एक बड़ा घर हो, उसमें सारे बच्चे रहें, मैं अपने बच्चों के लिए बनाऊँ, और जब वो घर बना तो उनकी लाइफ जो है वो नहीं रही। तो आमना ने कहा मुझे डर लगता है कहीं मेरे साथ भी ऐसा ना हो। देखिए, ये डर जो है हमारे माजी के, ये हमारे साथ चलते रहते हैं। सिर्फ आमना नहीं, बल्कि ज़िंदगी के हम जितने भी लोग देखते हैं उनमें कुछ ना कुछ खौफ होता है। उनका माजी का खौफ होता है, उनका प्रेजेंट का खौफ होता है, उनके अपने कुछ ऐसे जो शऊर में बातें बैठ गई हों वो खौफ भी होते हैं। लेकिन अब तक आमना जिस फ्लैट में भी रह रही है, जो प्लाज़ा बनवाया है इसने, उमैर ने, और उसमें आई थिंक इसका भी 100% अमाउंट इन्वॉल्व होगा आमना का, तो यार वो भी लोगों के ड्रीम होते हैं। मतलब ड्रीम भी नहीं देख सकते लोग, तो इतना जो इसमें मुश्किल है ये प्लाज़ा लेना, उसको सेट करना, उसको बनवाना, इतना अमाउंट जितना लगता है लोग सोच भी नहीं सकते। वो भी ड्रीम नहीं हो सकता। ये ड्रीम तो बहुत कुछ एक्स्ट्रा ड्रीम है जो घर बन रहा है इसका अपना, और ज़ाहिर है वो हर यूट्यूबर यही करता है, कोई नई चीज़ नहीं है। लेकिन एक नॉर्मल बंदे के लिए जो प्लाज़ा में जो अपना फ्लैट है ना, वो भी होना जो है ना नामुमकिन सी बात है आजकल के ईरा में। अच्छा, यहाँ पर जब आपका ड्रीम है आपने पूरा किया, आयशा का भी आई थिंक कोई एक घर बन रहा था इसी तरीके से, उसने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें रेड ब्रिक्स से उसका घर बन रहा था, उसने कहा मेरा अपना घर है। जबकि मरियम बेचारी का कुछ ऐसा नहीं था, हो सकता है उसको अपना फ्यूचर नहीं पता था उसको, तो वो ऐसा कुछ इन्वेस्ट नहीं कर रही थी, लेकिन अब जो है वो अपना घर ज़रूर बनाएगी। तो यहाँ पर मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर हर किसी का ख्वाब था, किसी का, ज़्यादातर जो यहाँ रहते हैं वो अपना घर अलग बनाना चाह रहे थे, लेकिन जिस तरह बिलाल का फ्यूचर है, और बिलाल ये चाह रहा था कि मैं जो हूँ बाहर सेट हो जाऊँ, क्योंकि उसने समीना से जो शादी की थी यार प्री प्लान की थी, और कोई बुरी बात नहीं है अगर उसे एक अच्छी लड़की मिल गई थी तो जाहिर है, और उसे पता था इसको सेटल होना है बाहर, तो
اس کا بھی پلان تھا کہ یار میں بھی سیٹ ہو جاؤں گا جب میری وائف جائے گی, ورنہ وہ کبھی بھی سمینہ سے شادی نہیں کرتا. اگر اسے یہ پتا ہوتا کہ سمینہ پاکستان سیٹ نہیں ہوگی, ظاہر ہے اس کو باہر جانا ہے اور مجھے نہیں جانا, میں پاکستان میں رہنا چاہتا ہوں, تو وہ کبھی بھی نہیں کرتا اس سے سمینہ سے انگیجمنٹ, نہ شادی. لیکن اس نے یہاں پہ سمینہ سے شادی کی یہ سوچ کے کہ یار لڑکی بھی اچھی ہے, پسند بھی کرتی ہے, میں بھی اسے پسند کرتا ہوں, فیملی بھی ایک جیسی ہے, دونوں لاہوری ہے, بہت آسانی سے انڈرسٹینڈنگ ہو جائے گی, ٹھیک ہے, اور میرا بھی فیوچر برائٹ ہو جائے گا, بری بات نہیں ہے, صحیح ہے, ٹھیک ہے. اور اب جو بلال کا فیوچر تھا وہ گھر نہیں تھا, اس کا فیوچر تھا جرمنی جانا, جرمنی جا کے سیٹ ہونا, وہاں گھر لینا. ظاہر ہے وہ ایک ڈفرینٹ کنٹری ہے, وہاں جب آپ سیٹ ہوتے ہیں تو وہاں کوئی نہ یہ زمین ہوتی ہے, نہ یہ وہاں پہ جو ہے ماحول ہوتا ہے, نہ یہ لوگ ہوتے ہیں. وہاں ڈفرینٹ کنٹری ہے, ڈفرینٹ ریجن ہے, ڈفرینٹ لوگ ہیں, ڈفرینٹ لا ہے اور ڈفرینٹ اسکیمز ہیں. تو وہاں کوئی یہ نہیں ہوتا کہ ہم بڑا گھر بنا لیں, او بھائی وہیں ہماری نسلیں رہتی رہیں. وہاں تو گھر تو نارملی لوگ مارگیج پہ لے لیتے ہیں, بالکل زندگی جب ریٹائر ہونے والے ہوتے ہیں تو وہ ان کو گھر مل جاتا ہے, ان کا اپنا ہو جاتا ہے, لیکن وہ مارگیج پہ رہتے ہیں تو وہ کرائے کا نہیں ہوتا, ان کا اپنا ہی ہوتا ہے جس کی وہ پیمنٹ دیتے رہتے ہیں. تو یہاں سے ڈفرینٹ ہے, ان کا جو وے آف لائف ہے وہ ہم سے بہت اونچا ہے, ظاہر ہے, مطلب اونچا مطلب ہم سے بیٹر ہے, یہ ہم بھی جانتے ہیں اور آپ بھی جانتے ہیں. تو بلال کے لیے تو وہی سب کچھ تھا. جب بلال گیا وہ سب کچھ چھوڑ کے, میں یہ نہیں کہوں گی کہ سمینہ کو یہاں رہنے نہیں دیا, سمینہ کو لات مار کے نکال دیا, سمینہ پہ ظلم کر دیا. او بھائی سمینہ یہاں رہنا چاہتی نا تو کسی کے ابا جان نہیں تھے جو اس کو نکالتے, وہ سمینہ کا لیگل رائٹ تھا, سمینہ کا بھائی تھا. جس طرح مومنہ رہتی ہے سیم ایف یہاں پہ سمینہ بھی ڈنکے کی چوٹ پہ رہ سکتی تھی اگر وہ چاہتی, لیکن سمینہ کو اس گھر میں رہنے میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا. اس کا ویژن جو تھا وہ دوسرا تھا. وہ اپنی بیٹی کی جو برتھ ہوئی وہ بھی جرمنی میں ہوئی, پھر وہ پیپرز دیتی رہی اور اس کا سارا وہیں کا جو ہے وہ بنتے رہے ڈاکیومنٹس, اور وہیں کی اس کی لائن سیٹ ہوتی رہی. ظاہر ہے اس کو یہاں نہیں رہنا تھا, جبھی تو وہ برتن ڈال کے کچن میں چلی جاتی تھی بیٹی کو لے کے, جس کو رہنا ہوتا ہے. ویسے مومنہ بھی رہتی ہے لیکن مومنہ بہت تیز ہے, مومنہ کو ایسا کام وام نہیں کرتی بیٹھ کے, لیکن سمینہ اس کے مقابلے میں جو ہے اس کا دماغ اتنا تیزی میں اور مکاریوں میں نہیں چلتا, کیونکہ اس کے دماغ میں ایک ایم تھا, ایک گول تھا کہ مجھے وہاں سیٹ ہونا ہے, مجھے آگے جانا ہے, ٹھیک ہے. تو ان کے لیے زمین, گھر, اثاثہ, فیوچر, وہ سب کچھ جرمنی تھا. جب بلال یہاں سے گیا تو آمنہ کی شکل اور اس کی عائشہ کی شکل کیوں روتی تھی مجھے سمجھ میں نہیں آیا. دونوں ایسی بیٹھی ہوئی تھی جیسے پتہ نہیں رونا آ رہا ہے. پھر عمیر سے بھی کہا گیا کہ تم منع کرو, تم سمجھاؤ اس کو. یار اگر وہ اپنا فیوچر بنانا چاہ رہا ہے تو ہمیں اس میں کیا پرابلم ہے. اور پھر یہ کہا گیا کہ بھائی میں نے تو اسے بہت سمجھایا, میں 4 سال آسٹریلیا رہا ہوں. بھائی آپ 4 سال آسٹریلیا رہے تھے تو آئی تھنک 4 یا 5 سالوں میں نیشنلٹی آسٹریلیا کی مل جاتی ہے, بہت زیادہ لانگ ڈیوریشن نہیں ہوتی. تو آپ تو بغیر نیشنلٹی لیے وہاں سے آ گئے, پھر آپ کو یہاں پہ یوٹیوب چینل مل گیا, آپ نے اپنا چینل بنا لیا. اس کے دماغ میں اپنا چینل تھا لیکن یہاں نہیں تھا. اس کے دماغ میں جو اس کا پارٹنر ہے وہ جو چاہ رہا تھا اس کے ساتھ اس کو چلنا ہے, جیسے آپ کو آمنہ کے ساتھ چلنا ہے اور اب مریم کو حسن کے ساتھ چلنا ہے, حسن کو مریم کے ساتھ چلنا ہے. یہاں پہ صرف مریم تھی واحد جو کہ چپ تھی, جو کہ بلال کے معاملے میں کچھ بھی نہیں بول رہی تھی, جس نے بلال کو جاتے ہوئے روکا بھی نہیں. ہاں یہ ہے کہ ملنے وغیرہ وہ نہیں آئی کیونکہ ان سب لوگوں نے اپنے منہ بالکل جو ہے دوسری طرف کر کے رکھے ہوئے تھے کہ بلال پاکستان چھوڑ کے کیوں جا رہا ہے. دیکھیں کیا سمینہ جو ہے وہ دور نہیں ہوئی تھی اپنی ماں سے, اپنی فیملی سے, اسی طریقے سے بلال بھی دور ہو گیا تھا. لیکن اصل اسٹرگل تو وہاں سمینہ نے کی, پیپرز بنوائے, سارے ڈاکیومنٹس یہاں سے بھی بنوائے. پھر بیٹی کو لے کے جب بیٹی کی برتھ ہوئی تو وہ وہاں اکیلی تھی, بلال تو بہت بعد میں گیا. اور اب بھی یہ لوگ ایک اسٹرگل کر رہے ہیں, تو ہم ان کو کیوں روکیں. ہم ان کے اسٹرگل کو یا ہم ان کی محنت کو, جب یہ لوگ گئے تھے تو لوگوں نے بہت عجیب و غریب سے کامنٹس بھی کیے تھے. وہ کیوں کیے تھے؟ کیونکہ یہاں پہ ان کے گھر والوں کے تھوبڑے پھولے ہوئے تھے. اب لوگوں نے کہا ماں جو ہے وہ بیٹے کو یاد کرتی ہے. دیکھیں ظاہر ہے ماں تو ماں ہے, اولاد ذرا سی جو ہے نا, آپ مارکیٹ بھی گئے ہوں گے نا 5-6 کلومیٹر دور, تو ماں کو فکر ہوتی ہے میرا بچہ یا میری بچی کب واپس آئے گا. لیکن ماں کبھی یہ نہیں چاہتی کہ میری اولاد کا فیوچر خراب ہو. تو بیسک مقصد یہ ہے کہ جس طریقے سے آپ لوگ اپنے اپنے پلازا, اپنے اپنے اپارٹمنٹ یا اپنے اپنے جو بنگلوز بنوانے پہ آپ لوگ خوش ہیں, اسی طریقے سے دوسروں کو بھی خوش ہونے دیں. اس سے یہ نوبت کیوں آ گئی کہ آج عائشہ آمنہ بات نہیں کرتی. آج ہم اس طریقے سے ان کو خوش ہوتے ہوئے نہیں دیکھتے کہ وہ خوشی خوشی اپنے بھائی سے بات کریں کہ ہاں بھائی
بھائی سیٹل ہے، یا انفا سے بات کریں، یا انفا کو جیسے ہوتا ہے نا اپنی بھتیجوں اور بھتیجوں سے لوگ بات کرتے ہیں، ایسی محبتیں کیوں نہیں دکھتی؟ کیوں اتنا ڈفرینس آ گیا ہے بلال کے جرمنی جانے کے بعد؟ جب آپ اپنے مقصد پورے کر رہے ہو تو دوسروں کو بھی پورے کرنے دو. سو فرینڈ، یہاں پہ ویڈیو کا مقصد تھا سمجھانا. اور اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے.